अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हमारे साथ बैठी हैं छोटी शहज़ादी अबरीश अपने वालिद साहब के साथ। ये 5 बहनें हैं। इस वक्त इनके वालिद साहब इनको लेकर गए थे इलाज के लिए। ये भाई जो हैं ये मेहनत मजदूरी करके कमाते हैं। आजकल भी यहाँ सर्दियाँ हैं तो काम नहीं होने की सूरत में जब अपने बच्चों को घर पहुँचाकर वापस शहर की तरफ जाएंगे, यहाँ अपनी कमाई का कोई ज़रिया ढूंढेंगे। सर्दियों में यहाँ काम मिलना मुश्किल होता है। ये हमारे इलाके में है, हमारे गांव में, हमारा गांव चतराल में गर्म इलाका है। जब रात को इन्होंने सफ़र किया, ये नाश्ते के लिए हमारे पास रुके थे और यहाँ से आगे फिर इनका सफ़र काफ़ी ज़्यादा है। ये रात बहुत देर से ये अपने घर पहुँचेंगे इंशाल्लाह। गोहकीर गांव है इनका आगे। शहज़ादी की आंख पर 53,000 रुपये खर्च आए हैं और बाकी भाई के तो अखराजात ज़्यादा आए हैं। भाई ने जब ऑपरेशन करवाया, इनको लेकर पेशावर गए, बच्ची की पहली आंख निकाली, बहुत ज़्यादा अखराजात आए हैं। लेकिन 53,000 आंख पर खर्च हुआ। 50,000 हम इनको नकद अभी मैं दे रहा हूँ और इनके लिए मैं बाकी जो कुछ 17,000 15,000 तक का जो है वो इनके लिए शॉपिंग करवाऊँगा इंशाल्लाह। अभी दरोज शहर में इनको मैं लेकर दरोज शहर जाऊँगा। ये 50,000 रुपये आप वसूल करें तो जो बकाया है उनके हम इनके लिए करवाएंगे, शॉपिंग करवाएंगे। तो 53,000, 50,000 और तकरीबन 17,000 रह रहे हैं। तो बाकी 17,000 या जितने भी होंगे उसके हम शॉपिंग करवाएंगे। मैं शुक्रिया अदा करता हूँ हाजी ज़हूर ट्रस्ट का, बाजी मुसर्रत का, बाजी इम्तियाज़ का, बाजी सोनिया का, जिनके ताउन से अल्लाह ताला ने इस छोटी शहज़ादी की खूबसूरती को इन्हें लौटाया। आप इस शहज़ादी का हुस्न देखें। आपने वो तस्वीर भी देखी होगी इनकी जिसमें इनकी आँख नहीं है, और अभी आप देखें कि ये कितनी प्यारी लग रही है। तो अल्लाह ताला इन बहनों को जज़ाए खैर दे, इनके माल में बरकतें दे और इन्हें बहुत नवाजे। मैं ये वीडियो के में दरख्वास्त ये है कि मैंने अब तक इस बाइक की वीडियो फेसबुक पर नहीं लगाई और आपसे भी यही दरख्वास्त है कि ये फेसबुक पर नहीं लगानी है। बाइक की इज़्ज़त नफ्स का ख्याल रखना है। सिर्फ इतनी बात है कि ये आप तक पहुंच जाए, आप ग्रुप में शेयर कर दें, ग्रुप वाले दोस्त देख लें जिनकी तरफ से मुआवनत हुई है, तो बाकी इनकी इज़्ज़त नफ्स महफूज है। मैं शुक्रिया एक मरतबा फिर आज ज़रूर ट्रस्ट का शुक्रिया अदा करता हूँ। और बहन मुसर्रत, बहन इम्तियाज़ और सोनिया, अल्लाह ताला उनके हाजात को कबूल फरमाए, उनके माल में बरकतें दे, उनकी तरफ से दिए हुए इस माल को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। जज़ाकुमुल्लाह। सामान शनी मशीन सिलाई मशीन होगा ने लोटो दे हमेशा हमें कुछ नहीं भाई गल दो मानो गल हम तो खूर रंग है, खुश डिजाइन है। هي بعدين تدت क्या قسم है इंग्लिश हम ये قسم गरम खोई वाले जाम هذا دو ما गरम कोई गाना जा काबिल कोई गाना ना रात की गाना जाम बंगले हम तंते كيف خشام خشام راجع هوي هوي हम तंग सना हम लोड ला यार ونیا خود لوده چه همه استخوان اوه خود لوده خود کرد همه بلد لا حتی جرمی انده که آگه نیشیم یا حتی انده که آگه نو براده برا آسیمی خود گنه خود لوده همه گن لوده همه در جنگ کرده همه لوده بیاره تا سسته کردی मुझे से नहीं हम तो दूसरा वो क्या है
غلا هم بحب تنخوش من حب قطعتي حميد زبردست كوكير دو حميد زمازا كوني تاسو هد جامعه بريش ابريس بريش نیم که رینو انت هما كان في توجه بوني بوزانو حميد هد جامعه لا ننزل يعني شه بوني سب كلها अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपको याद होगा चंद दिन पहले हम भाई के पास इनके घर गए थे। ये अंधेरे में बैठे थे और इनके पास राशन नहीं था, ये मुश्किलात में थे। अल्लाह के फजल करम से अल्लाह ताला ने हाजी ज़हूर ट्रस्ट के ज़रिए हमें ज़रिया बनाया। हम इनके पास गए, इनको घर में हमने रोशनी की अल्हम्दुलिल्लाह। उस अंधेरे कमरे को आपने अंधेरे के बाद रोशनी भी उसमें देखी। और इनके इलाज के लिए भी एक आप 2 साल से चारपाई पर है। 1 साल पहले इनका ऑपरेशन हुआ था। इन डॉक्टर ने कहा था कि साल बाद आपने फिर आना है पेशावर, तो ये वापस जाने के लिए भी इनके पास पैसे नहीं थे, तो उसके लिए भी हाजी ज़हूर ट्रस्ट की तरफ से 75,000 रुपये हम अभी इनको दे रहे हैं। ये इनके भतीजे हैं, ये इनके साथ जाएंगे, इनकी अहलिया भी यहीं मौजूद है, वो साथ जाएंगे। इस वक्त हम होटल के कमरे में हैं, ये बाज़ार में आ गए हैं, ये ज़रा साइड पे हैं, ये बाज़ार में आ गए हैं। और रात की गाड़ी जो जाएगी पेशावर के लिए, ये उस गाड़ी पर पेशावर जाएंगे। और इंशाल्लाह आप दुआ करें, अल्लाह करे कि हमारे ये भाई फिर से अपने पाँव पर खड़े हो जाए और ये फिर से चलने फिरने के काबिल हो जाएं। हमारी दुआएं हैं कि बहुत जल्द अल्लाह ताला इनको वापस हमसे सेहत, कामिल सेहत के साथ हमें मिलाए। मैं दुआ गूँ हाजी ज़हूर ट्रस्ट और उनके मुआविनीन के लिए, और भाई भी उनके लिए दुआ करते हैं। उर्दू इन्हें नहीं आती। दाता सर चिचा ताउन करे दे दाखल को तासु द तरफ न सब पैगाम दे सो दुआ और तके सर बस इनका अभी दुआ करें। इनके अहलिया भी यहाँ मौजूद है, उनको हम कैमरे के सामने लाना नहीं चाहते। और अल्लाह इस नौजवान को भी हिम्मत दे कि ये इनका साथ चाहे। ये चूँकि चलने फिरने के काबिल नहीं है, इनकी ऐसी खिदमत है कि इनको गोद में उठा के ले जाना है या व्हील चेयर पे ले जाना है, ऐसी तरतीब है। तो ये आज रात को सफ़र करेंगे। ये 75 पूरे, ये 75,000 रुपये दा 75,000 रुपये दी सही दा ये मगरिब की अज़ानें हो रही है और इंशाल्लाह ये आज रात को पेशावर का सफ़र करेंगे। और इनके लिए आपसे दुआओं की दरख्वास्त है, और अगर इनके लिए मज़ीद ताउन की ज़रूरत होगी तो हम फिर अपील करेंगे। ताउन करने वाले अहबाब का बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकुमुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं ये हमारे भाई अहमद ख़ान जो बीमार हैं फेफड़ों के, इनके लिए मैंने अपील की थी, फेसबुक पर भी की थी, इधर उधर भी की थी। काफ़ी अरसे से मैं इनके लिए कोशिश कर रहा था। फिर अल्लाह ताला ने हाजी ज़हूर ट्रस्ट के ज़रिए इनके इलाज के लिए कुछ पैसों का इंतज़ाम करवाया। इनके पिछली वीडियो में मैंने इनके रिपोर्ट्स वगैरह भी दिखाए थे। और इधर आए, इधर आए, आप इधर आए। ये इनका बड़ा बेटा है, सबसे बड़ा बेटा ये है, इधर बैठे। ये 2 इसका पूत है। अच्छा अच्छा, 2 बेटे ये हैं और एक इनकी बेटी है। ये 3 बेटे हैं, 2 इनकी बेटी, 2 धी 2 बेटियां और ये 3 बेटे हैं। ये इस वक्त हमारे तो घर पर नहीं थे। इन्होंने बहुत पहले यहाँ कहीं किसी के पास काम किया था, तो वहाँ अपने वो पुराने पैसे उस बंदे ने अभी तक दिए नहीं है कि उनके इलाज, कुछ अपनी गाय बेची। 3 लाख रुपए ने दरकार थे। 75,000 रुपये हाजी ज़हूर ट्रस्ट की तरफ से हमारे पास इनके लिए आए, जिनमें बेन सदफ की तरफ से कहा गया था कि 10,000 की इन्हें राशन दूँ, लेकिन इनकी ज़रूरत जो थी वो नकदी की है। मैंने इन्हें राशन नहीं दिया क्योंकि इन्हें इस वक्त पैसे चाहिए अपने इलाज के लिए। तो अहमद भाई आइए, हाजी ज़हूर ट्रस्ट की तरफ से 75,000 रुपये में आपको दूँ, आप उनके लिए दुआ करें। उनकी तमाम बहनों के लिए, ये जिन्होंने ताउन किया, और बहन सदफ और दीगर जो बहनें और जो हमारी हाजी ज़हूर ट्रस्ट की मुंतज़मीन है, अल्लाह ताला उनके हाजात को कबूल फरमाए और हाजी ज़हूर ट्रस्ट के लिए दुआएं करें। जज़ाकुमुल्लाह, अल्लाह करे अल्लाह ताला आपको कामिल सेहत दे। आप कब जाएंगे अस्पताल का? इंशाल्लाह 3-4 दिन के अंदर मैं जाऊंगा। अच्छा चलें, ठीक है इंशाल्लाह। और जब आप जाएं तो आपने पूरे रिपोर्ट्स पर वहाँ से किसी के ज़रिए तस्वीर वीडियोज़ वगैरह हमें दे देंगी, इंशाल्लाह। ठीक है इंशाल्लाह। जज़ाकुमुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं ग़ुलाम नबी बोल रहा हूँ, जो कैंसर का मरीज़ हूँ। मैं अभी शौकत खानम अस्पताल भी आया हुआ हूँ। तकरीबन 1.5 साल हो गया मैं कैंसर का मरीज़ हूँ। इलाज मेरा शौकत खानम अस्पताल से चल रहा है। मैं चित्राल का रहने वाला हूँ और पहले भी
ظہور ٹرسٹ والوں نے میرے لیے پیسے بھیجے خرچے کے لیے، خوراک کے لیے، اور ابھی بھی بہن شازیہ نے حاجی ظہور ٹرسٹ والوں کی طرف سے تصوت سے مجھے پیسے بھیجے، اور میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ ان کی دنیائی آخرتی تمام ضرورت پوری کریں۔ اور میں بھی گھر میں بھی پڑا ہوں، کچھ کام نہیں کر سکتا، بے روزگار ہوں، ابھی آنے جانے کا کرایہ یہاں پہ 10 دن اور رہنے، CT اسکین MRI کی رپورٹ آنے تک، کیونکہ چترال بہت دور ہے، میں آ جا نہیں سکتا، اس لیے میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور شازیہ بہن کا۔ حاجی ظہور ٹرسٹ والوں کی طرف سے مجھے حاجی شازیہ بہن نے مجھے پیسے بھیجے 10,000 روپے، اور میں ان کا تہ دل شکریہ ادا کرتا ہوں، اور اللہ تعالیٰ ان کو کامیاب کرے، اور ان کو دنیائی آخرت تمام ضرورت اللہ تعالیٰ ان کی پوری کرے، اللہ تعالیٰ ان کی تمام مسئلے حل کرے، اللہ ان کو کامیاب کرے۔ بہت شکریہ، اور آئندہ بھی میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ بہن میرے ساتھ اسی طرح ہی، اور ٹرسٹ والے اسی طرح میرے ساتھ امداد کریں، اللہ تعالیٰ ان کو کامیاب کرے۔ اور فضل ودود صاحب کا بہت شکریہ، اللہ ان کو کامیاب کرے کہ مجھے انہوں نے پہنچا دیے پیسے، بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔ اس دن میں یہاں ایک بیوہ فیملی کے پاس آیا تھا، ایک ایسی بیوہ ماں جو ہمارے گھر آئی تھی، اور ان کو میں نے 5,000 نقد دیا تھا اور کچھ راشن دی تھی۔ ان کے لیے ان کے اس گھر کے حالات کا ہمیں اندازہ تھا، وہ ذرا مشکل میں تھے۔ پھر حاجی ظہور ٹرسٹ کی طرف سے میں کہا گیا کہ آپ کسی مستحق فیملی کو گرم کچھ بستر دیں، تو آج یہ ایک گرم رضائی ہے، بہت اسپیشل رضائی ہم لے کر آئے ہیں طلحہ کی والدہ کی۔ طلحہ یہ اس گھر کے سب سے چھوٹے بچے ہیں، ان کی والدہ اس وقت گھر پر نہیں ہے، اور یہاں 2 بہنیں ان کو ہم کمرے میں لا نہیں سکتے، یوں میں یہ ہم ان کے لیے لے کر آئے ہیں، اور اس طرح ہماری جو 2 بہنیں یہاں گھر پر ہیں ان کے لیے یہ جرسی لے کر آئے ہیں، جو وہ اسکول مدرسے جاتی ہیں، تو ان کے لیے یہ لے کر آئے ہیں۔ یہ جو اسکول جاتے ہوئے ان کو یہ آسانی ہوتی ہے۔ تعاون کرنے والے احباب کا بہت شکریہ۔ ہمیں یہاں اس وقت ہم ایسے وقت میں آ گئے ہیں کہ یہاں وہ بڑی ہماری وہ ماں نہیں ہے، اور بچہ یہ کہ طلحہ ہے، وہ 2 بہنیں ہیں لیکن ان کو ہم کیمرے کے سامنے نہیں لا سکتے۔ تعاون کرنے والے احباب کا بہت بہت شکریہ، جزاکم اللہ۔ السلام علیکم ناظرین، کل میں نے ایک بیوہ خاتون کا تذکرہ کیا تھا جو سویرے سویرے میرے گھر آ گئی تھی اپنے والد صاحب کے ساتھ۔ ان کے والد صاحب نے جاتے جاتے مجھے ایک دعا دی تھی کہ بیٹا اللہ آپ کو ایسا کامیاب کرے جیسے موسیٰ کو کامیاب کیا تھا، اللہ کرے بابا جی کی دعا میرے حق میں ایسے ہی قبول ہو۔ ہم اس وقت یہاں ایک مریض کے پاس آئے تھے، تو ان کا گھر بھی قریب تھا، تو ہم ان کے پاس بھی آ گئے۔ اس بیوہ خاتون کے 5 بیٹیاں اور 2 بیٹے ہیں، 3 بیٹیوں کی شادی ہو گئی ہے، 2 بیٹیاں گھر پر ہیں، ایک گھر پر ہی ہوتی ہے، ایک اسکول میں پڑھتی ہیں، 8ویں میں ہے، اور یہ چھوٹا طلحہ KG میں پڑھ رہا ہے، اور ایک بھائی ان کا ان سے تھوڑا سا بڑا، وہ اس وقت گھر پر نہیں ہے۔ میں بچوں کو اور خواتین کو تو کیمرے میں لانے کے حق میں نہیں ہوں، اس وجہ سے ان کو تو نہیں لا سکتا، اور ان کا وہ دوسرا بھائی گھر پر نہیں ہے، چھوٹا یہاں پر ہے، ان کا کمانے والا کوئی نہیں ہے، ان کا مکان کرائے کا ہے، بس کسی کے تعاون سے بس چلتے ہیں، 7,000 روپے اس مکان کا کرایہ ہے۔ یہ میرے پاس آئے تھے، وہاں ان کو کسی نے 2 کمروں کی جگہ ہدیہ دی ہے، تھوڑی سی جگہ ہبہ کی ہے ان کو، تو مجھ سے یہ درخواست تھی کہ اس پہ میں مکان بنا کے دوں، اللہ کرے میرے ذریعے وہاں ان کے لیے کچھ مکان بھی بن جائے۔ فی الحال میں ان کے لیے یہ راشن لے کر آیا ہوں، تقریباً 3,000 کا ہم آٹا لے کر آئیں، اور باقی یہ 1,000 روپے سے کچھ اوپر کا یہ راشن ہے، 4,000 کا تقریباً ہم راشن لے کر آئیں، اور 5,000 میں انہیں نقد دوں گا۔ میرے پاس ان کے لیے یہی پیسے آئے تھے، اس وقت بازار دور تھا اور ہم یہاں آ گئے تھے اس طرف، تو ہم مزید ان کے لیے راشن نہیں لے سکیں، تو یہ خود لے لیں گے انشاءاللہ، اور ہم آگے ان کے لیے اپیل کریں گے کہ ان کے ساتھ آگے تعاون ہو، ماہانہ ان کے تعاون ہو، ان کے مکان کے کرائے کا کوئی انتظام ہو جائے، جو ان کی اپنی زمین ہے اس پر مکان کی تعمیر کا کوئی انتظام ہو جائے۔ تعاون کرنے والے احباب کا بہت بہت شکریہ، جزاکم اللہ۔ السلام علیکم، یہ حاجی ظہور ٹرسٹ کے معاونین کی طرف سے آج میں احسان اللہ کے لیے راشن لے کر آیا ہوں۔ احسان اللہ کے 6 بچوں میں سے بڑی بیٹی اور ایک بیٹا جو ہے وہ اسکول گئے ہوئے ہیں۔ ایک بیٹا احسان کا یہ لیٹا ہوا ہے، یہ بھی اسکول میں ہے لیکن یہ بیمار ہے، اویس بیمار ہیں، ان کو پتہ نہیں کیا مسئلہ ہے، کافی عرصے سے احسان ان کو لے کر ہسپتال بھی نہیں جا سکتے ہیں،
تو کافی پریشانی کا سامنا کر رہے ہیں. احسان بھی راشن لے کر ہمارے 3 بچے احسان کے بیٹھے ہوئے ہیں. احسان کے مکان کا کام بھی جاری ہے. اس کے لیے ابھی بلاک اور سیمنٹ درکار ہے کہ آگے کا کام کیا جائے. فی الحال احسان راشن وغیرہ کے حوالے سے گھر کا اپنا چولہا جلانے کے حوالے سے کافی پریشان ہے. میرے پاس روز آتے ہیں کہ یار میرے لیے کوئی کام دیکھیں. پہلے تو ہم یہ نہیں سمجھتے کہ یہ گھر سے دور ہو اور یہ خود کچھ کر سکے. کہیں پر بھی جائے گا تو اس کے لیے مشکل ہوگی. ایک ہاتھ والا بندہ کے لیے مشکلات بہت زیادہ ہوں گی. اور یہاں اس کے لیے کام شروع کرنا، گاؤں کی سطح پر کوئی بھی کام ہم اس کو شروع کر کے دیں تو وہ کچھ زیادہ کامیاب نہیں جاتا. اور بازار میں کچھ کریں تو اس کے لیے زیادہ انویسٹمنٹ درکار ہے، آنے جانے کے لیے کرایہ درکار ہے. تو ان کے لیے کوئی کام دیکھنا ہے. بس آپ بھی دعا کریں. اگر آپ لوگوں کے توسط سے بھی کہیں پر انہیں کسی کے گھر پر کوئی کام مل جاتا ہے اچھی تنخواہ پر، اور یہ کبھی کبھار اپنے بچوں کے پاس بھی آ سکیں تو ان کا یہ چولہا جلانے والا جو مسئلہ ہے، مشکلات ہیں اپنے گھر کی، یہ حل ہو جائیں گی. یہ ہم 10,000 کا راشن لے کر آئے ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 1 چاول، 1 آٹا، 1 گھی، 5 کلو چینی اور 1 چائے. یہی چیزیں جو ہیں یہ 10,000 میں آئی ہیں. بہت زیادہ مہنگائی ہے. یہ بچوں کے لیے ابھی میں نے آ کر یہاں ان کو دیکھ کر کے لیے میں نے مٹھائی منگوائی. سامان میں نے پہلے بھیجوا دیا تھا. میں خود ذرا بیمار تھا تو بر وقت نہیں آیا. سامان میں نے رکھوایا تھا کہ ویڈیو بنانے سے پہلے استعمال نہ کرنا. احسان کا بیٹا بیمار ہے کافی عرصے سے. اس کے یہ سب سے بڑا بیٹا یہی ہے اویس کے لیے احسان کافی پریشان ہے. انہیں کہیں اسپتال لے کر جانا چاہتے ہیں لیکن ان کے پاس اس کے لیے وسائل نہیں ہیں. یہاں لے کر گئے ہیں لیکن یہاں سے کوئی تسلی بخش اب تک رپورٹ نہیں آئی ہے. تو ان کو لے کر کسی بڑے چلڈرن اسپیشلسٹ کے پاس جانا ہے، پشاور یا تمرگرہ. تو اس کے لیے بھی ان کو کچھ پیسے چاہیے کہ یہ اپنے بچے کا علاج کروا دیں. اس میں بھی آپ کا تعاون درکار ہے. اور راشن میں بھی احسان کو ہمیشہ یاد کرنے کی درخواست ہے کہ احسان کا کوئی بھی کمانے کا کوئی بھی راستہ نہیں. یہ گھر جس میں رہ رہے ہیں احسان، یہ احسان کا نہیں ہے. گھر اپنا نہیں، زمین اپنی نہیں، سب کچھ. زمین بھی حاجی ظہور ٹرسٹ کی طرف سے خرید کر دی گئی. اب اس پر کام بھی حاجی ظہور ٹرسٹ کی طرف سے شروع کیا گیا. اللہ کرے کہ وہ کام تکمیل تک بھی پہنچے. ابھی تو سردیاں آ گئی. ابھی تو وہاں سردیوں میں اللہ کرے کہ کام پورا ہو جائے اور آگے سردیوں کے اینڈ پر ہی احسان اپنے گھر میں چلا جائے. یا اللہ کرے کہ ہم اتنے جلدی وسائل کا انتظام کر سکیں کہ کام پہلے پورا ہو جائے. یہ بچوں کو آپ دیکھ لیں کتنے خوش ہیں. ان کے لیے یہ مٹھائی ہم لے کر آئے. اپنی دنیا میں مگن ہیں. اور احسان کی طرف سے آپ کے لیے بہت ساری دعائیں ہیں. احسان کچھ کہیں گے آپ؟ احسان دعائیں کرتے. احسان کو اردو پوری نہیں آتی، اپنے معافی ضمیر کا اظہار نہیں کر پاتے، لیکن احسان کے جو احساسات ہیں وہ ہم قریب سے محسوس کر سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ حاجی ظہور ٹرسٹ کو کامیابیوں سے نوازے. اس کے معاونین کو اللہ تعالیٰ بہت برکتوں سے نوازے اور ان کو ہمیشہ اس طرح استطاعت دے کہ ان دور دراز کے علاقوں میں ایسے لوگوں کے کام آتے ہیں. آپ یہ دیکھ لیں کہ اس طرف بھی بلند و بالا پہاڑ ہی پہاڑ ہے. وہ دیکھیں اس طرف بھی پہاڑ ہے اور اس طرف بھی پہاڑ ہے اور اس طرف بھی، مطلب ہر طرف پہاڑوں میں گرا ہوا یہ گاؤں. اور یہاں کمائی کا کیا ذریعہ ہو سکتا ہے؟ یہاں روزگار کے مواقع ہی نہیں ہیں. اب شہر میں ہو تو احسان اللہ کچھ بھی کر لے، لیکن یہاں کیا کرے؟ مشکلات کا سامنا کر رہا ہے. دعاؤں کی درخواست سے. جزاکم اللہ.